अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब रिश्ते टूट जाएं, आंखों में आंसू और दिल में दर्द रह जाए, तब सिर्फ एक चीज ऐसी है जो दोबारा मोहब्बत को जिंदा कर सकती है। जिंदगी में कुछ दर्द ऐसे होते हैं जो अल्फाज बयान नहीं कर सकते। मोहब्बत भरा रिश्ता जब टूटता है तो इंसान बाहर से मुस्कुराता रहता है मगर अंदर से टूटकर बिखर जाता है। कभी हामद और बीवी के बीच गलतफहमियां आ जाती हैं, कभी मंगनी टूट जाती है तो कभी बरसों पुरानी मोहब्बत सिर्फ एक गलत फैसले की वजह से हाथों से छूट जाती है। ऐसे में अगर कोई सहारा देता है तो वह दुरूद पाक का नूरानी वजीफा है जो दिलों को जोड़ देता है, नफरत को मोहब्बत में बदल देता है और टूटे रिश्तों में फिर से जिंदगी भर देता है। आइए आपको मैं एक सच्ची कहानी सुनाती हूँ। आयशा और अली की कहानी। आयशा और अली बचपन से एक दूसरे को जानते थे। उनकी दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। दोनों के घर वाले भी उनकी मंगनी पर खुश थे। सब कुछ ख्वाबों की तरह लग रहा था, लेकिन अचानक चंद गलतफहमियां और दूसरों की बातों ने उनके रिश्ते में दरार डाल दी। अली के दोस्तों की गलत नसीहतों और आयशा के खानदान में कुछ इख्तिलाफात की वजह से उनकी बातचीत कम हो गई। मंगनी के करीब दिनों में उनके दरमियान सर्द मोहर लग गई। आयशा को लगा कि अली ने उसका साथ छोड़ दिया और अली भी ये समझता रहा कि आयशा उससे नाराज है। आखिरकार दोनों ने एक दूसरे से बात करना बंद कर दिया और उनका रिश्ता टूट गया। आयशा का दिल टूट चुका था। उसकी आंखों में आंसू और दिल में बेचैनी थी। वो नहीं जानती थी कि कैसे अपने दुख का इलाज करे। उसी दौरान आयशा की एक करीबी रिश्तेदार ने उसे दरूद पाक का वजीफा बताया। उसने कहा, बेटी, दरूद पाक पढ़ने से दिलों के दरवाजे खुल जाते हैं, मोहब्बत और रिश्ता फिर से जुड़ जाता है। तुम दिल से कोशिश करो, अल्लाह मदद करेगा। आयशा ने दिल, यकीन और उम्मीद के साथ नमाजों के बाद 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ना शुरू किया। वो हर नमाज के बाद 100 बार दरूद पाक पढ़ती। हर रोज उसके दिल में अली के लिए दुआ होती कि अल्लाह ताला उनका रिश्ता बहाल कर दे। दिन गुजरते गए। आयशा ने सब्र किया और दरूद पाक का विर्द जारी रखा। चंद हफ्तों बाद अली ने भी अपने दिल का बोझ हल्का करने के लिए दरूद पाक पढ़ना शुरू किया। दोनों ने दिल से अल्लाह से मदद मांगी। एक दिन जब अली आयशा से राब्ता करने की हिम्मत जमा कर पाया तो उन्होंने मोहब्बत और माफी का रास्ता अपनाया। गलतफहमियां खत्म हो गईं और अल्लाह की रहमत से उनका रिश्ता दोबारा मजबूत हो गया। वो दोनों न सिर्फ मंगनी बहाल करने में कामयाब हुए बल्कि एक दूसरे के लिए मजीद मोहब्बत और एहतराम लेकर आए। अगर आप भी ऐसे किसी टूटे हुए रिश्तों को वापस पाना चाहते हैं तो आज से ही अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ने का ये रूहानी नुस्खा शुरू कर दीजिए। हर फर्ज नमाज के बाद बावजू होकर 100 मरतबा नहायत मोहब्बत और यकीन के साथ दरूद शरीफ पढ़ना शुरू करें। आप दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप ये वाला दरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आला आले सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। फिर टूटे रिश्ते का तस्वर दिल में लाकर अल्लाह से दुआ करें कि या रब, तेरे हबीब के सदके मेरे रिश्ते में रहमत, मोहब्बत और बरकत डाल दे। ये अमल सिर्फ 40 दिन तक लगातार जारी रखें। दरमियान में नागा ना करें। नहायत यकीन, सब्र और मोहब्बत के साथ पढ़ें। बहुत सी बहनें पूछती हैं कि हम नापाकी में पढ़ सकते हैं, तो आप नापाकी में भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं, लेकिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करना हम पे फर्ज है।
تو دل نہیں مانتا کہ ہم اس وقت اپنے لبوں پر اپنے پیارے نبی کا ذکر لے کر آئیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم پاک صاف ہو کر ان کا ذکر کریں اور خشوع دل سے کریں۔ تو آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی گناہ نہیں۔ ناظرین، ہو سکتا ہے آپ تھک چکے ہوں، ہر کوشش کر کے ہار چکے ہوں، مگر درود پاک وہ روحانی کنجی ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ اگر آپ واقعی رشتے کو بچانا یا اپنی زندگی میں ٹوٹا ہوا پیار واپس لانا چاہتے ہیں تو آج ہی سے درود شریف شروع کر دیں۔ آپ دیکھیں گے کیسے حالات بدلتے ہیں، روٹھے لوگ واپس آتے ہیں اور دلوں میں محبت کے چراغ جلتے ہیں۔ آپ کا دل ٹوٹا ہوا ہے، اگر آپ کا کوئی قریبی رشتہ ختم ہو چکا ہے یا زندگی کے راستے پر درد اور تنہائی کے سائے چھائے ہوئے ہیں، تو جان لیجئے کہ یہ دنیا کا کٹھن امتحان ہے، مگر اللہ کی رحمت بے پایا ہے۔ زندگی میں کبھی کبھی ہمیں اپنے غرور، اپنی ضد یا دوسروں کی غلط فہمیوں کی وجہ سے وہ رشتے کھونے پڑتے ہیں جنہیں ہم بہت چاہتے ہیں، مگر یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں اور وہ اپنی رحمت سے ہر ٹوٹے دل کو جوڑ سکتا ہے۔ ناظرین، سمجھوتا کرنا اور رشتے کو بچانے کی کوشش کرنا کمزوری نہیں بلکہ دل کی طاقت اور ایمان کی نشانی ہے۔ اگر آپ کا رشتہ ٹوٹ چکا ہے تو سب سے پہلے اپنے دل میں صبر اور ہمت پیدا کریں۔ اللہ سے دعا کریں کہ وہ آپ کے دل کو سکون دے اور ٹوٹے ہوئے رشتے میں نرمی اور محبت پیدا کریں۔ یہ نہ سوچیں کہ اب سب ختم ہو گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نئے راستے دکھاتا ہے۔ دعا اور درود پاک کا ورد کرنے سے دلوں میں رفاقت، محبت اور سمجھوتے کا جذبہ بڑھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ وہ آپ کے دل کو نرم کرے، آپ کو صبر دے اور راستہ دکھائے کہ کیسے آپ اپنے رشتے کو یا تو بحال کر سکیں یا اس کا صلح بخش انجام نکالیں۔ چند باتیں یاد رکھیے ناظرین، رشتے میں غلط فہمیوں کو بھلانا اور ماضی کے غصے کو دل سے نکالنا بہت ضروری ہے۔ معافی مانگنے اور معاف کرنے میں بڑی طاقت ہے، یہ دل کو سکون دیتی ہے۔ ہمیشہ اللہ سے مدد مانگیں اور درود پاک پڑھیں، کیونکہ یہ دلوں کی مرہم ہے۔ صبر کریں اور دل میں محبت اور دعا کو زندہ رکھیں۔ اپنے جذبات کو سمجھیں مگر ان پر قابو پائیں تاکہ عقل اور محبت سے فیصلے کر سکیں۔ آپ کا قریبی رشتہ ختم ہو چکا ہے، زندگی کے راستے پر درد، تنہائی چھائی ہوئی ہے، اور ایسے راستے زندگی میں ایک بار ضرور آتے ہیں، تو وہ آپ نے اللہ کی رحمت اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے دور کرنے ہوتے ہیں۔ یہ آپ پر ہے، آپ رو کر انہیں دور کریں گے یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے مدد مانگیں گے۔ اگر کبھی محسوس ہو کہ آپ اکیلے ہیں، یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ بس دل کھول کر اس سے بات کریں، دعا کریں اور درود پاک پڑھیں۔ اس میں وہ طاقت ہے جو ہر دل کو دوبارہ جڑنے کی ہمت دیتی ہے۔ ایک پیغام کہ بعض رشتے اپنی جگہ پر ہوتے ہیں اور بعض کو چھوڑ دینا بہتر ہوتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت سے ہر رشتہ چاہے جیسا بھی ہو سکون اور رحمت کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ بس صبر، دعا اور درود پاک کا سہارا لیں۔ تو پیارے ناظرین، اگر آپ کا دل ٹوٹ چکا ہے، کوئی آپ کو چھوڑ کر چلا گیا ہے اور آپ سمجھ نہیں پا رہے کہ کیسے آگے بڑھیں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ اس ویڈیو میں آپ جانیں گے کہ اللہ تعالیٰ سے کیسے مدد مانگنی چاہیے، رشتوں میں سمجھوتا کیسے کریں اور دل کو کیسے تسلی دیں۔ درود پاک کی برکت اور دعا کی طاقت سے آپ اپنے دل کو سکون دے سکتے ہیں اور زندگی میں امید پیدا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی ٹوٹے ہوئے رشتے کو بحال کرنا چاہتے ہیں یا دل کی مرہم چاہتے ہیں تو اس ویڈیو میں
جو بھی وظیفہ بتایا گیا ہے وہ آپ ضرور کریں، اپنے دل کو ہمت دیں۔ رونے سے کچھ نہیں ملتا ناظرین، اپنے دل کو سکون عطا کریں اور وہ سکون آپ کو درود پاک کے ذریعے ملے گا۔ تو اگر آپ کو میری یہ کہانی، میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ خیر۔